السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نوجوانوں، بالخصوص آپ سے میں ایک گزارش عرض کرتا ہوں کہ آج کے اس ماحول میں پھر دوبارہ تمام دنیا کے مفتیان اکرام نے یہ مشورہ دیا ہے کہ ہم للۃ البرات یعنی شب برات کے موقع پر اپنے رشتہ داروں کے خبروں پر حاضر ہو کر عیسیٰ علیہ السلام جو کرنے کا معمول تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی روشنی میں، حدیث شریف کی روشنی میں، اس کو آپ معطل کرنا ہے، یعنی للۃ البرات میں خبروں کے پاس یعنی قبرستان کو وزٹ نہیں کرنا ہے، بلکہ ان کے عیسیٰ علیہ السلام کو آپ اپنے گھر سے ہی روانہ کریں. اللہ تبارک و تعالی بڑا سمیع ہے، وہ ہمارے عیسیٰ علیہ السلام کو ہمارے مرحومین تک پہنچا دے گا. جو ثواب ہم کو قبرستان جا کر اللہ تبارک و تعالی کی ذات سے امید تھی کہ ملتا ہوگا، وہی ثواب انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہم کو گھروں سے عیسیٰ علیہ السلام بھیجنے پر بھی وہی ملے گا. نوجوانوں، اللہ کے واسطے یہ نازک وقت کو سمجھو اور اپنے قبرستانوں کو جانے سے اس رات یعنی رت البرات میں رک جاؤ. وما علینا الا البلاغ.